بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام تعریفیں اللہ کے لیے درود و سلام محمد اور آل محمد پر رات گھر کے اطراف میں بہت شور تھا کہیں سلنسر کی آوازیں تھی تو کہیں پٹاخے بجائے جا رہے تھے اور یوں لگ رہا تھا کہ کوئی چیخ چیخ کے سوئی ہوئی قوم کو جگانے کی کوشش کر رہا ہے کہیں نغمے سنائے جا رہے تھے کہیں ہاتھ ہلائے جا رہے تھے اور یوں لگ رہا تھا کہ سب ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کام ایسے تو نہ تھے لیکن پھر بھی ہم آزاد ہیں ہمارے کارنامے ایسے تو نہ تھے لیکن اس کے باوجود ہم آزاد ہیں میں نے بابا سے سوال کیا بابا وہ کون لوگ تھے جنہوں نے ہمیں غلام بنایا تھا وہ بولے کچھ انگریز تھے جو بہت دور سے آئے تھے اپنا اوڑھنا بچھونا ساتھ لائے تھے گھر اپنا تھا دکانیں ان کی تھی بولتے ہم تھے زبانیں ان کی تھی میں نے کہا کہ تو آج بھی گھر اپنا ہے دکانیں ان کی ہے بولتے ہم ہے زبانیں ان کی ہے انہی کی تہذیب کا راج ہے انہی کی ثقافت کا ناچ ہے بابا کچھ بدلا تو نہیں ہم تو فقط آج بھی غلام انہوں نے نظریں اٹھائی اور بولے وہ ہم پہ ظلم کرتے تھے اور کوئی روکنے والا نہ تھا وہ ہمارا مال چراتے تھے کوئی ٹوکنے والا نہ تھا میں نے کہا بابا آج کا چور اخبار کی سرخی میں خبرنامے میں آتا ہے اب تو ہمارا سیاستدان پانامے میں آتا ہے ہم قلم سے اثر بند ڈالتے ہیں ہم قلم سے اثر بند ڈالتے ہیں ہم درزی کو ماسٹر اور ڈرائیور کو استاد بلاتے ہیں ہم دولت مند کو بڑا آدمی سمجھتے ہیں ہم جھوٹے مکار کو سیاستدان سمجھتے ہیں میرے ساتھ سلہ باپ کو میری زبان چلاتے ہوئے برداشت نہ ہوا اور وہ بولے تمہیں تو بس زبان چلاتی آتی تمہیں کیا معلوم ہم کون ہیں ہم محمد علی فاطمہ کے سائے میں اس ملک کو سجانے والے ہیں ہم قاضی اعظم علامہ اقبال حالی کے سائے میں اس ملک کو بنانے والے ہیں ہم علی گڑھ سے تحریک کو چلانے والے ہیں دنیا کی ساری افواج میں سب سے بہترین فوج تمہاری ہے کعبے پہ حملہ ہوتا ہے فوج تمہاری جاتی ہے کشمیر پہ ظلم ہوتا ہے یہاں سے سواری جاتی ہے میں نے کہا بس آپ سچ بولتے ہیں وہ بولے نہیں تم ابن رشتی نہیں تم جابر بھی تم کندی بھی تم ابن خندون تبری بھی تم ابن سینا ابن الحیثم البیرونی توسی بھی تم شاعری میں شیرازی ہو تم نغمہ گیری میں فردوسی ہو تم خیان ہو دیشہ پوری کا تم رومی کی مستنی ہو تم سوز بنے تو بلے شاہ تم ساز بنے تو وارے شاہ تم عقل بنے تو شالتی تم وش بنے تم رکس بنے تم سچل سرمست بنے تم سمندروں کے حاضی ہو تم شہباز کے کلندر ہو تم پڑھنے والے لکھنے والے جلندر کے تم آواز سے بھی لڑکار سے بھی بے خوف ہو بے باک ہو توڑی ہے غلامی کی زنجیریں تم عبدالکلام آزاد ہو اس مٹی کے رہنے والے ہو اس مٹی کو سجانا ہے بن گیا تیرا پاکستان اور میرا پاکستان اب جناح کا پاکستان بنانا ہے